मैं आपका मेज़बान असलम सज्जाद और प्रोग्राम मेरी धरती मेरे लो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं जो कि ज़िला उकाड़ा में पीटीआई की जानिब से दी जाने वाली टिकटें उन्होंने आज अपने 8 खिलाड़ी अपनी टीम में शामिल किए। कप्तान का ये फैसला 19 हल्का PP 183 से मैर मोहम्मद जवेद भुनाना सियाल और 184 से राय हमाद असलम, 185 से रो हसन सिकंदर और 186 से मार अब्दुल सत्तार, 187 से सैयद गुलजार हसनैन, 188 से चौधरी तारक अरशाद, 199 से कासम ज़िया वट्टू और 190 से दीवान इखलाक। ये खिलाड़ी उन्होंने मुंतखब की है अपने आने वाले इलेक्शन में, जो कि 14 मई को होने जाने वाले इलेक्शन है, उनमें ये उनके खिलाड़ी अपनी फील्डिंग, बॉलिंग और बैटिंग के लिए उन्होंने तैयार किए हैं। देखना ये है कि कौन सा खिलाड़ी किस पोजीशन पे बेहतर खेलता है। हल्का 183 की अगर बात करते हैं तो मैर जवेद इकबाल का ये दूसरा मुसलसल इलेक्शन, इनकी कुछ सियासी बैकग्राउंड इतनी नहीं। इन्होंने साउथ अफ्रीका से बिजनेस करने के बाद वापसी पर इन्होंने अपनी सियासत को अपनी हॉबी बनाया और सियासत में अमली तौर पर यह दूसरा इलेक्शन लड़ने जा रहे। एक इलेक्शन इसके भाई मार मोहम्मद इकबाल भुनाना सियाल भी कंटेस्ट कर चुके हैं आज़ाद हैसियत से। ये इनका इलेक्शन इस हवाले से थोड़ा इनको बनाना पड़ेगा कि जिस तरह मलक मोहम्मद अकरम भट्टी जो कि NA के PP पे अपने इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए जा रहे थे, उनके नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट हुए, वो उनकी खामोशी अभी तक जू की तू है। उसके साथ आरफ खान लाशारी जिन्होंने पिछले इलेक्शन बाटी पर कंटेस्ट किया, उनकी खामोशी भी अभी तक जू की तू है। और इंजीनियर मोहम्मद आजम भट्टी जिन्होंने इलेक्शन NA और PP के लिए अपने आप को पेश किया, मगर उनकी रसाई हासिल ना कर सके, वो भी अपने आप को PTI कंसिडर करते हैं। इसके साथ ही रौ आबद अली वाजद, वो भी अपने को PP 183 में PTI का खिलाड़ी ही तस्वर कर रहे थे, जो कि अरसा दराज से 2018 के बाद जो टीम का हिस्सा थे डॉक्टर अजहर महमूद चौधरी साहब, वो भी PTI के प्लेटफॉर्म पर अपने आप को कंसीडर किए हुए थे और शुमार किए हुए थे। उनकी भी ख्वाहिश थी कि वो भी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे। मगर देखना अब ये है कि हल्का 183 में इतने खिलाड़ियों में से किसी एक को चूज़ किया गया, वो है मार मोहम्मद जवेद भुनाना सियाल। उनको अब अपनी टीम में इन साथियों को लेना पड़ेगा। अगर देखते हैं जो उनके साथ हल्का 183 में जो उनके साथ पुराने साथी खड़े हैं, उनका तल्लक भी चूचक और बाजीदा से है और मलक मोहम्मद अकरम भट्टी का तल्लक भी चूचक बाजीदा है। मलक अकरम भट्टी की सियासी बैकग्राउंड कुछ यूँ है कि उन्होंने अपना सियासी आगाज़ डिस्ट्रिक्ट मेंबर ज़िला कौंसिल बने, उसके बाद वो मेंबर पंजाब असम्बली भी बने, और सबसे बड़ी बात कि रिनाला खुर्द में वो तहसील नाज़म की हैसियत से भी अपना एक टर्नओवर मुकम्मल कर चुके हैं। वो अभी तक उनके पेपर नॉमिनेशन जो रिजेक्ट हुए हैं उसके हवाले से अभी तक वो खामोश है। देखना ये है कि ऊँट किस करवट बैठता है। अगर ये सारे प्लेयर एक प्लेटफॉर्म पर आ जाते हैं तो कप्तान के लिए किसी किस्म की कोई यहाँ पे परेशानी नहीं होगी, ये आसानी से ये अपना जो मैदान मार जाएंगे। अगर ये अलग-अलग सूरत हाल रही तो एक मजबूत कैंडिडेट मुस्लिम लीग नून का जवेद अलाउद्दीन, जो मुसलसल 4 दफ़ा अपना पहले ये फतह मैदान कर चुके हैं, इस दफ़ा भी वो अपने मैदानी अमल में बदस्ते शमशीर हैं। अगर नून लीग इस पर बाइकाट करती है तो उनके पास एक बेहतरीन प्लेयर बिलाल ज़िया की शक्ल में है, वो अपना बाइकाट भी मुकम्मल रखेंगे, उनका साथ देंगे और अपना मैदान भी खाली नहीं छोड़ेंगे, जिस पर एक वो इलेक्शन का सिनेरियो क्रिएट करेंगे। और इसके साथ साथ जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता वो हैं रौ एजाज के साहबजादे हैं। रौ रियाज का तारुफ कुछ यूँ है कि रौ एजाज अली खान ने 70 की दहाई में अपना ग्रास रूट लेवल पर अपना सियासत का आगाज़ किया और मेंबर ज़िला कौंसिल बनने के बाद 1985 में वो अपना इलेक्शन जो आज़ाद हैसियत से लड़े, जिसमें वो रनर अप रहे। इसके साथ 1988 में पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म पर उन्होंने बेहतरीन मार्का रही की और वो अपनी सरफराजी समेटते हुए जो है वो एक किसी तूफान का पेशखमा साबित हो सकती है, क्योंकि अगर रॉ एजाज के बेटे के साथ अगर कोई 2-4 प्लेयर मिल जाते हैं तो उनका इलेक्शन खूबसूरत हो जाएगा। अदरवाइज मुस्लिम लीग नून जो कि 2018 से में भी इन्होंने ये ज़िला उकाड़ा विन किया, बल्कि डिवीज़न साहिवाल में
مسلم لیگ نون نے کلین سویپ کیا. یہ خام خیالی ہوگی کہ کوئی یہ کہے کہ مسلم لیگ نون کے ورسز پی ٹی آئی بڑی مضبوط ہے. یہ مضبوط بنانے کے لیے آپ کو بہت سارے کارنامے سر انجام دینا پڑیں گے, اپنے بکھرے ہوئے شرائط اکٹھے کرنا پڑیں گے, یہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ملانا پڑے گا. اگر ساتھی مل جاتے ہیں تو پی ٹی آئی کے خوبصورت الیکشن کا سینیریو کریٹ کر سکتی ہے. ادروائز الیکشن جو رو ریاض اعجاز کو اگنور نہیں کیا جا سکتا, اور مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے یا آزاد حیثیت سے بلال ضیاء کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اگر مسلم لیگ نون بائیکاٹ کرتی ہے تو بلال ضیاء ورسز رو ریاض اعجاز ورسز پی ٹی آئی مار محمد جوید بھنانا سیال آتے ہیں تو یہ ایکول تصور کیے جائیں گے. اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ کس نے بہتر پوزیشن میں جو اپنی ہے محنت کی ہے اس پر وہ اپنا ریوارڈ حاصل کر لے گا. تو اسی طرح یہ خوبصورت سلسلہ جاری ہے ساری ہے. ابھی تک الیکشن کی کمپین, الیکشن کی گہما گہمی, الیکشن کا رکھو ابھی تک نظر نہیں آ رہا. ابھی تک کوئی ایسا دیکھنے میں نہیں آیا سسٹم جس میں کارنر میٹنگ یا دوستوں کو بلایا جائے یا ڈور ٹو ڈور جایا جائے یا دھڑوں کو ملا جائے. اس طرح کا ابھی تک کوئی الیکشن میں سلسلہ نظر نہیں آیا. تو اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو بہت ساری محنت درکار ہے, چونکہ نئے پلیئر ہیں, نئے ان کے سامنے میدان ہیں. یہ ایک کپتان نے اپنا جو ایک بات کہی تھی کہ میں نئے لوگ لے کے آؤں گا, 2018 سے 2000 اگر 23 کی بات کی جائے تو ان کی یہ خوبصورت بات ہے کہ انہوں نے نئے پلیئر لائے ہیں. وہ انہوں نے ایک ماروسی سسٹم کو ریفیوز کیا ہے, ایک فیوڈل سسٹم کو ریفیوز کیا ہے. انہوں نے اپنے ان دوستوں کو آگے اس طرح لائے ہیں کہ دیکھیں جب تک کوئی غریب کی بات کرنے والا غریب کو سمجھ نہیں سکے گا, غریب کی مجبوریاں نہیں سمجھ سکے گا, تو وہ غریب کی بات نہیں ہوگی پارلیمنٹ میں. کبھی بھی غریب کی آواز بھی پارلیمنٹ میں نہیں اٹھائی جائے گی. اگر یہ لوگ جائیں گے جو سمجھتے ہیں, جو غریب کے کچن سے لے کر غریب کے تمام جو معاملات ان کو سمجھتے ہیں, تو ان کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے. یہ ایک خوبصورت عمل ہے کہ فیوڈل کو اور ماروسی سیاست کو, اجارادری کی سیاست کو کپتان نے ریفیوز کیا ہے. مگر یہ بات بھی دھیان میں رہے کہ ضلع اوکاڑا میں 2 ایسی شخصیات جن کو کپتان نے نظر انداز کیا ہے. پہلے ان کے پاس ٹکٹ تھے میاں منظور احمد خان بٹو جو وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہے, اور ان کی بیٹی روبینہ شاہین بٹو اور خرم جہانگیر بٹو. انہوں نے پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر الیکشن کنٹیسٹ کیے تھے, مگر تھوڑے مارجن سے یہ تینوں سیٹیں ہار گئے تھے. اس وقت وہ یہ امید لگائے ہوئے تھے کہ ہمارے الیکشن آئیں گے, ہم الیکشن میں جائیں گے تو ہماری صورتحال بہتر ہوگی. مگر انہیں کو ٹکٹ نہیں ملا. وہ اپنی جبراں, اپنے ان کے تحفظات ہیں, وہ بیٹھے ہوئے. اسی طرح شام کی گروپ کے رضا علی گیلانی جو کہ افضال علی گیلانی کے فرزند ارجمند ہیں, ان کا ایک بہت بڑا نام ہے. افضال علی گیلانی صوبائی منسٹر رہے, اس کے بعد رضا علی گیلانی صوبائی منسٹر رہے, اور ان کے بھتیجا جو کہ ضلع کونسل کے ناظم رہے. ان کی ایک بہت بڑی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے. پچھلے 2018 سے اب تک ان کے پاس کوئی ایسی سیٹ نہیں ہے جس پر وہ منسٹری حاصل کر سکتے. بالکل خاموشی کے ساتھ ہے, ان کو بھی نظر انداز کیا گیا ہے. اب لائے گئے ہیں ورکر, اب لائے گئے ہیں وہ لوگ جو غریب کو سمجھ کر سکتے ہیں. اب لائے گئے ہیں وہ لوگ جن کو کپتان نے اپنے کھلاڑی تصور کیا ہے, جن کو اپنی نئی ٹیم تشکیل دی ہے. یہ ٹیم بہت سارے ہنگامے پیدا کر سکتی ہے, بہت سارا الیکشن میں سیاسی جو ہے ایک ماحول بنا سکتی ہے. اس کے لیے یہ بکھرے ہوئے شرائط ایک مرتبہ اکٹھے کرنے پڑیں گے. آپ کو حلقہ 183 کے بارے میں جو غریب کی آواز بھی پارلیمنٹ میں نہیں اٹھائی جائے گی. اگر یہ لوگ جائیں گے جو سمجھتے ہیں, جو غریب کے کچن سے لے کر غریب کے تمام جو معاملات ان کو سمجھتے ہیں, تو ان کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے. یہ ایک خوبصورت عمل ہے کہ فیوڈل کو اور ماروسی سیاست کو, اجارادری کی سیاست کو کپتان نے ریفیوز کیا ہے. مگر یہ بات بھی دھیان میں رہے کہ ضلع اوکاڑا میں 2 ایسی شخصیات جن کو کپتان نے نظر انداز کیا ہے. پہلے ان کے پاس ٹکٹ تھے میاں منظور احمد خان بٹو جو وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہے, اور ان کی بیٹی روبینہ شاہین بٹو اور خرم جہانگیر بٹو. انہوں نے پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر الیکشن کنٹیسٹ کیے تھے, مگر تھوڑے مارجن سے یہ تینوں سیٹیں ہار گئے تھے. اس وقت وہ یہ امید لگائے ہوئے تھے کہ ہمارے الیکشن آئیں گے, ہم الیکشن میں جائیں گے تو ہماری صورتحال بہتر ہوگی. مگر انہیں کو ٹکٹ نہیں ملا. وہ اپنی جبراں, اپنے ان کے تحفظات ہیں, وہ بیٹھے ہوئے. اسی طرح شام کی گروپ کے رضا علی گیلانی جو کہ افضال علی گیلانی کے فرزند ارجمند ہیں, ان کا ایک بہت بڑا نام ہے.
فضال علی گیلانی صوبائی منسٹر رہے، اس کے بعد رضا علی گیلانی صوبائی منسٹر رہے، اور ان کے بھتیجا جو کہ ضلع کونسل کے ناظم رہے، ان کی ایک بہت بڑی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے۔ پچھلے 2018 سے اب تک ان کے پاس کوئی ایسی سیٹ نہیں ہے جس پر وہ منسٹری حاصل کر سکتے، بالکل خاموشی کے ساتھ ہے، ان کو بھی نظر انداز کیا گیا ہے۔ اب لائے گئے ہیں ورکر، اب لائے گئے ہیں وہ لوگ جو غریب کو سمجھ کر سکتے ہیں، اب لائے گئے ہیں وہ لوگ جن کو کپتان نے اپنے کھلاڑی تصور کیا ہے، جن کو اپنی نئی ٹیم تشکیل دی ہے۔ یہ ٹیم بہت سارے ہنگامے پیدا کر سکتی ہے، بہت سارا الیکشن میں سیاسی جو ہے ایک ماحول بنا سکتی ہے۔ اس کے لیے یہ بکھرے ہوئے شرارے ایک مرتبہ اکٹھے کرنے پڑیں گے۔ آپ کو حلقہ 183 کے بارے میں جو انفارمیشن تھی آپ تک پہنچا دی۔ اگلے پروگرام میں انشاءاللہ تعالیٰ 184 جو کہ رائے حماد اسلم کا حلقہ ہے اس پر ڈسکس کریں گے۔ تب تک لیے اجازت دیجیے، اپنے گردوں کے لوگوں کا بالخصوص اپنے بہن بھائیوں کو بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔